बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो अगर आपने पूरी तवज्जो से देख ली तो मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ कि आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। चैनल तजस्सुस फोरम की वसातत से आपसे मुखातिब है अरशद खान आस्तिक। आप जिस भी किसी बुरी आदत यानी फ़र्ज़ कर पोर्न वाचिंग यानी इंटरनेट पर फहश वीडियोस देखकर मुशज़्ज़नी करने के आदी हैं, तो क्या आप जानते हैं कि आप क्यों इस फ़ेल बद का शिकार हैं? आप इससे निजात कैसे हासिल कर सकते हैं? दिमाग एक मास्टर आर्गन है जो हमारे पूरे बदन को चलाता है। क्या इस मास्टर आर्गन को काबू किया जा सकता है? अगर हाँ, तो इसका आसान और आम फहम तरीका क्या है? ये वीडियो पूरी देखना मज़कूरा मसले से मुताल्लिक नफ्सियात की हज़ारों मोटी मोटी किताबें पढ़ने से ज़्यादा कारआमद है। तफसील में जाने से पहले एक दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज़ ये नीचे सब्सक्राइब और साथ में घंटी के बटन पर क्लिक करें। यकीन करें आपका कुछ नहीं जाएगा। साथ में वीडियो को पूरा देखकर लाइक भी करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चले शुरू करते हैं। वेलकम बैक। अब आते हैं मौजू की तरफ। अगर आप इंग्लिश जानते हैं और इस मौजू को मज़ीद तफसील और गहराई से टेक्निकल और साइंसी अंदाज में समझना चाहते हैं तो इसके लिए गूगल सर्च इंजन में इस किस्म के अल्फाज टाइप करके सर्च करें: रिवार्ड पाथवेज इन ब्रेन, ब्रेन पैटर्न्स, बिहेवियर एंड सर्किटरी वगैरह वगैरह। मैं बहरहाल आम फहम लहजे में आसानी से समझा देता हूँ। दिमाग में एक कंट्रोल रूम होता है जिसका एक सेक्शन चस्के, मज़े, लुत्फ या राहत का होता है। ये सब साइंसी हकीकत है, अफसाना नहीं है। ये कंट्रोल रूम और इसके हिस्से न्यूरॉन्स के बने होते हैं जिनके आपस में सर्किट जुड़े हुए होते हैं, बिल्कुल जैसे पुराने कंप्यूटर्स के मदरबोर्ड्स होते थे। चस्के वाले सेक्शंस को रिवार्ड पाथवे कहते हैं। जब भी आप अच्छा खाना खाते हैं, कपड़े पहनते हैं, गाड़ी देखते हैं, गाना सुनते हैं, लड़की देखते हैं या कोई भी ऐसा काम जो जिस्म को अच्छा लगे, तो ये सेक्शन न सिर्फ उसे रिकॉर्ड करता है बल्कि बहुत से ऐसे केमिकल्स छोड़ता है जो आपको बेहद सुरूर देते हैं, जैसे डोपामीन, स्ट्रेटोनिन, ऑक्सीटोसिन या एड्रेनालिन। ये 3-4 केमिकल्स ही आपके जिस्म का सुरूर है। अच्छी सिगरेट, खाने या महबूबा के साथ बैठने से जो सुरूर तारी होता है वो इन्हीं न्यूरोट्रांसमीटर्स की लहर होती है। वो जो चस आती है उसके पीछे बाकायदा केमिकल्स होते हैं और सेक्स या ऑर्गेज़म दोनों सूरतों में डोपामीन और ऑक्सीटोसिन आपके दिमाग को नहला देते हैं। ये दोनों केमिकल्स न्यूरोट्रांसमीटर्स की दुनिया की हीरोइन यानी ड्रग है। आपका ब्रेन इन केमिकल्स से मस्त हो जाता है और फौरन याद कर लेता है कि ऐसा क्या काम हुआ था जिससे ये केमिकल्स रिलीज निकले। इस काम के शुरू से लेकर इख्तिताम तक के तमाम न्यूरॉन्स की पोजीशन और पैटर्न्स को याद करके बाकायदा अपनी मेमोरी सेक्शन में महफूज कर लेता है और इसका एक सर्किट हकीकी तौर पर दिमाग में बना देता है। जब आपका दिमाग डोपामीन और ऑक्सीटोसिन की बरसात के बाद खुश्क होने लगता है तो वो इसी सर्किट में बार बार पैगाम भेजता है और वो पैगाम आपके न्यूरॉन्स में मौजूद एक दिमागी खुलियाती करंट होता है जो बार बार उन्हें जगाने की कोशिश करता है या मालिश करता है या स्टिमुलेट करता है। फिर नतीजतन आपके अंदर ख्वाहिश बेदार होती है, जैसे अर्ज, जिसकी जमा अर्जिज है, कहा जाता है। ये अर्जिज आपको बेचैन कर देती हैं कि दोबारा वही काम करो। अंदर से आपको हुक्म लगाया जा रहा होता है कि वही काम करो जो पहले किया था। बदन की केमिस्ट्री बदलने लगती है, सोच बदलने लगती है और इंसान बेबस और ग़ुलाम होके ऐन वही काम करता है जो उसने नहीं करना होता, चाहे वो मुशज़्ज़नी हो, ज़िना हो, सिगरेट हो, चर्स या हीरोइन का सोटा हो, कोई डेंजरस स्पोर्ट्स हो या मुस्बत एक्टिविटीज़ में अच्छा मनपसंद खाना हो, नमाज हो, तिलावत हो, अच्छे फल हो, परिंदों को दाना डालना हो या तबलीग पे जाना हो। मान ले मेरी बात कि हर अमल का दिमाग में एक सर्किट बन जाता है
جو پھر انسان پہ کنٹرول روم سے حکم چلاتا ہے، اور انسان سمجھتا ہے کہ یہ سب محض شیطان اسے اکسا رہا ہوتا ہے۔ نہیں یارو، یہ خالی خولی ہوائی بات نہیں ہے، یہ کیمیکلز کا فنڈا ہے، کیمیکلز کی لت ہے جو آپ کو مجبور کرتی ہے۔ خالی ویل پاور کافی نہیں ہے، کیمیکل سے لڑنے کے لیے پہلی تو ساری کہانی سمجھنی ہے کہ ہوتا کیا ہے اور کیوں ہے، اور پھر وہ سرکٹ ری رائٹ یعنی دوبارہ لکھنے ہیں دماغ میں۔ ہمارے مذہب میں 40 دنوں کی بڑی فضیلت ہے۔ احادیث کے مطابق جب بچہ ماں کی کوکھ میں ہوتا ہے تو ہر 40ویں دن اس کی حیت بدلتی ہے، لہٰذا جو بھی کام آپ شروع کریں گے اگر آپ مسلسل 40 دن اسے کرتے رہیں تو آپ کا دماغ ایک پکا سرکٹ بنا لیتا ہے اور پھر اس حساب سے آپ پہ حکم چلاتا ہے۔ تو نفس کے خلاف جہاد کرنے والوں، یہ جان لو کہ نمبر 1، تمہاری لڑائی ہوائی نہیں ہے، کیمیکل سے ہے جس کا عادی تمہارا دماغ ہو چکا۔ نمبر 2، اس نے اس کے سرکٹ بھی بنا لیے۔ نمبر 3، اب جب تم اس کام کو چھوڑتے ہو تو کیمیکل لیول ڈراپ ہونے سے وہ تمہارے سرکٹس کو ایکٹیویٹ کرنے کی پوری بے رحمانہ کوشش کرے گا، یعنی شدید ارجز یا تکلیف ہوگی، لیکن اب تم سمجھتے ہو کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ نمبر 4، وقت کے ساتھ ساتھ سرکٹ ایکٹیویشن کم ہوتی جائے گی کیونکہ اس عمل کا نہ ہونا بھی ایک نیا سرکٹ بنائے گا، یہاں تک کہ ایک دن تمہارا ذہن اور اس عمل کو کبھی نہ کرنے والے کا ذہن ایک جیسے سرکٹری یا پیٹرن پر آ جائے گا۔ گارنٹیڈ سائنٹیفک ٹروتھ ہے یہ۔ نمبر 5، اس عمل میں اپنی دماغ کی مدد کرنے کے لیے 1-2 نئے سرکٹ بنا دو۔ کون سے؟ ایک باجماعت نماز کا اور دوسرا صبح یا شام کی واک یا رننگ کا۔ یہ دونوں سرکٹ پچھلے سرکٹ کو ایسا دبائیں گے کہ 2-3 دن کے اندر اندر ہی ارجز بالکل ہی ختم ہو جائیں گی۔ اگر نہ ہو تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں لکھ لینا کہ آپ نے غلط بیانی کی ہے۔ نماز اور ایکسرسائز آپ کی سب سے بڑی معاون ہے۔ یہ دونوں الگ کیمیکل کمپوزیشن ریلیز کرتے ہیں جو کیمیکلز کی دنیا کا ہیرا یا سونا یعنی نایاب ترین کیمیکل ہے، کیونکہ یہ دونوں بدن کو مشقت میں ڈالتے ہیں، اور ایک دفعہ ان کیمیکلز کی عادت پڑ جائے تو بفضل رب تعالی نہ کبھی نماز چٹے گی نہ ایکسرسائز۔ آپ لوگ دیکھو گے پکے نمازی اور روزانہ ایکسرسائز یا جاگنگ کرنے والے اگر ناغہ کر دیں تو مرنے والے ہو جاتے ہیں۔ نمبر 6، جنگ ساری کنٹرول روم پہ قبضے کی ہے، اسی لیے نماز اور ایکسرسائز یعنی بھاگنے دوڑنے پہ آپ کا دماغ شروع میں الٹے کیمیکلز چھوڑتا ہے، آپ کو یہ ایکٹیویٹیز ناگوار بتاتا ہے تو آپ کو کاہلی محسوس ہوتی ہے وضو کے لیے یا نماز پڑھنے کے لیے یا صبح کی سیر یا دوڑ لگانے میں کہ چھوڑو یار کون اتنی مصیبت اٹھائے۔ یہ آپ کا دماغ ہے جو انہیں مصیبت بتا رہا ہے، کیونکہ اسے چسکا پڑا ہے ڈوپامین اور آکسیٹاسین کی برسات کا۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بے شک نماز باری ہے مگر ان کے لیے نہیں جو مجھ سے ڈر رکھتے ہیں۔ شروع میں خدا کا ڈر یا محبت ہی ایک موٹیویشن ہے، بعد میں یہ آپ کے دماغ میں پکا سرکٹ بنا دیتا ہے، پھر انشاءاللہ نماز نہیں چڑھتی۔ جو باڈی بلڈنگ کرتے ہیں انہیں پتا ہے کہ پہلے جسم کو تکلیف دینی پڑتی ہے، مسلز توڑنے پڑتے ہیں، پھر کتنی مضبوط اور خوبصورت باڈی ملتی ہے۔ اسی طرح نماز بھی وہ دوائی ہے جو شروع میں کڑوی باری لگتی ہے لیکن وہ آپ کی روح اور اخلاق کی باڈی بلڈنگ کرتی ہے۔ نماز اور ایکسرسائز کے سرکٹ اور کیمیکلز مبارک سرکٹ اور کیمیکلز ہوتے ہیں، ایک بار بن جائے تو آپ بندہ بن جاؤ گے انشاءاللہ ہر معاملے میں۔ نمبر 7، اپنے کنٹرول روم پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے خود کنٹرول رکھو بجائے چند شہواتی کیمیکلز کو کنٹرول دے کے خود بے وقوفانہ بے بس غلام بننے کے۔ نمبر 8، اب آپ کو پتا ہے کہ یہ ساری گیم کیا چلتی ہے، آپ اپنی تمام برائیوں سے ان کی سرکٹری سمجھ کے جان چھڑا سکتے ہو اور تمام اچھائیوں کی بالتوفیق الہی سعادت پا سکتے ہو۔ ایک چھوٹی سی جنگ لڑنی پڑے گی لیکن اس چھوٹی جنگ کو جہاد اکبر کہا گیا ہے۔ نمبر 9، کیمیکل کنٹرول ایک حقیقت ہے، ایڈکشن ایک حقیقت ہے، سرکٹری اور برین پیٹرنز ایک حقیقت ہے۔ دماغ زیادہ دیر بجھے سرکٹس کو کرنٹ نہیں دے سکتا، اس کو جلدی ہرانا ہو تو اوپر نئے سرکٹس بنا دو اور پچھلے کو نیچے دبا دو، اس میں دوبارہ جان ہرگز نہیں ڈالنی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ مزید دلچسپ ویڈیوز کے لیے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔